حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تین لوگ بات چیت کر رہے ہوں تو ان میں سے دو تیسرے کو نظر انداز کر کے سرگوشی نہ کریں کیونکہ اس سے مومن کو تکلیف پہنچتی ہے اور اللہ عز و جل مومن کی تکلیف کو پسند نہیں کرتا ہے حضور نے فرمایا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میرے سے کوئی حدیث سنی پھر جیسے سنی اس کو ویسے آگے پہنچا